बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आबिद मुगल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरी आवाज़। दुनिया के अंदर मोहसिन फ़खरीज़ादा की शहादत के बाद एक नई इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो है वो जन्म लेने जा रही है और इसकी तमाम तर जो ज़िम्मेदारी क्या है कि जो प्लान है, और ये ऑलरेडी प्लान था, इसराइल और अमेरिका की एक मुस्तकबिल की जो पॉलिटिक्स है, उस पॉलिटिक्स के अंदर जो अरबों अरब की रियासतों के ऊपर कंट्रोल और कब्ज़ा है। और उसमें सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि सऊदी अरब की तबाही है, जो मेरी नज़र देख रही है। वो अमेरिका और इसराइल का प्लान ये नहीं है कि वो ईरान को तबाह करना चाहते हैं, और ये ईरान और अमेरिका इसराइल की जंग जो है वो किसी तरह भी उसका कोई इम्कान मौजूद नहीं है। ये जंग असल में बुनियादी तौर पे अमेरिका और इसराइल जो चाहता है, वो जंग जो है वो ईरान और सऊदी अरब के साथ जो है वो उसका टकराव चाहता है। और मोहम्मद बिन सलमान जो है वो चूँकि अंडर प्रेशर हैं इस वक्त, अमेरिका के प्रेशर में आए हुए हैं। और ये जितना जो अरब कंट्रीज़ ने जो कार्रवाई की है, वो कार्रवाई इसी तरह है कि उन्होंने जो इसराइल को रिकग्नाइज़ किया, एक्सेप्ट किया, वो प्रेशर अमेरिका का था और उसकी तमाम तर प्लानिंग के तहत ये सारा कुछ होता चला आ रहा है। पहले फ़ेज़ में उन्होंने इस चीज़ को किया और अब दूसरी फ़ेज़ के अंदर उन्होंने ये एक मोहसिन फ़खरीज़ादा के कत्ल का जो ज़िम्मेदार है वो अब ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से कि वो इसराइल तक जाता है। लेकिन मेरे दानिश में ये ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग के इम्कानात मौजूद नहीं है। ईरान ये समझता है कि ये जितना जो कुछ किया गया है, ये सारा का सारा प्लान सऊदी अरब की तरफ से है, क्यों और बेन जड़ जो है वो फसाद की सऊदी अरब हुक्मरान है। और इसकी वजह से जो है वो जितने कुछ मामलात ईरान के ख़िलाफ़ हो रहे हैं, उसमें मेन किरदार वो सऊदी अरब का है। और इसराइल भी ये जो जितने अभी पिछली दफ़ा जो मुलाकात वहाँ पर सऊदी अरब में हुई है, इसराइल भी ये शो पहले तो वो इस चीज़ को शो ही नहीं करना चाह रहे थे, और सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि उनकी मुलाकात कहीं हुई है सऊदी अरब के अंदर। लेकिन सऊदी अरब की इस मुलाकात को एक्चुअली जो जाहिर किया वो भी इसराइल ने ही किया और उनकी अखबारों ने किया कि ऐसी मुलाकात हुई है। प्लान ये है असल में बुनियादी तौर पर अमेरिका इसराइल का कि ईरान और सऊदी अरब का टकराव कराकर और सऊदी अरब को तबाह बर्बाद किया जाए। ये एक दोगली पॉलिसी है जो बज़ाहिर ये नज़र आता है कि इसराइल अमेरिका का साथ दे रहा है सऊदी अरब के साथ, और सऊदी अरब ये चाहता है कि इसराइल या अमेरिका मेरे साथ ताउन करें और मैं ईरान को तबाह करूं। तासुर ये दिया जा रहा है कि इसराइल को प्लान करके ये सऊदी अरब ये चाहता है कि वो ईरान को तबाह करे, लेकिन अमेरिका इसराइल इस चीज़ को की जो पॉलिटिक्स है, वो पॉलिटिक्स जो मेरी दानिश में है वो ये है कि ये पॉलिटिक्स इस तरह की जा रही है कि सऊदी अरब को निशाना एक्चुअली बनाना है, तबाह और बर्बाद सऊदी अरब को करना है, ईरान को नहीं। इसमें एक चीज़ आप बज़ाहिर देखें कि ईरान को अगर अमेरिका और इसराइल तबाह करते भी हैं तो ईरान को तबाह करने के साथ उसे क्या हासिल होगा? अभी तो उसकी जौहरी तवानाई जो है वो जौहरी जो है वो जो उसका टारगेट है वो अचीव ही नहीं हुआ, और वो एक न्यूक्लियर कंट्री नहीं बना अभी। इसको ईरान को तबाह इसराइल और अमेरिका क्यों करेंगे? अमेरिका इसराइल और अमेरिका जो है, इसराइल और अमेरिका जो है वो ईरान को तबाह करके उसको कुछ हासिल नहीं होना वहाँ से। लेकिन इसके बरअक्स अगर वो सऊदी अरब को तबाह बर्बाद ईरान के हाथों से करवाते हैं, तो ईरान के हाथों से तबाह करवाने का मतलब ये है कि सऊदी अरब का वो जितना सरमाया है, जितना अमेरिकन कंपनीज के अंदर इन्वेस्टमेंट है, वो सारी की सारी वो अमेरिका के पास चली जाएगी। जितना असेट्स उनके अमेरिका के अंदर पड़े हुए हैं, रिजर्व्स जितने अमेरिका की बैंकों के अंदर पड़े हुए, वो सारे के सारे अमेरिका के पास चले जाएंगे। सऊदी अरब तबाह होगा तो इस्लामी दुनिया जो है वो तबाही के दाने पे खड़ी हो जाएगी। मतलब ये है कि जो टारगेट अमेरिका का नहीं बल्कि इसराइल का जो टारगेट था, उस टारगेट को अचीव करने के लिए उन्होंने ईरान को नहीं बल्कि इसराइल को निशाना, सऊदी अरब को निशाना बनाना है। तो इसराइल का टारगेट और अमेरिका का जो टारगेट है मेन, वो ईरान नहीं है, वो है सऊदी अरब। ये बात का मोहम्मद बिन सलमान को समझ जानी चाहिए कि अगर वो जो जमाल खुशगी के कत्ल के हवाले से ब्लैकमेल हो रहे हैं, वो उनको इस जंगल से निकलना है, अभी इस लड़ाई से निकलना है और इस ब्लैकमेलिंग से उनको निकलना है। सऊदी अरब के फरमा रवाश मोहम्मद बिन सलमान अगर वो इस ब्लैकमेलिंग से बाहर निकल जाते हैं तो वो अपनी रियासत को भी बचा लेंगे
اپنے اقتدار کو بھی بچا لیں گے، اور جو عرب کنٹریز جو دوسرے جنہوں نے اسرائیل کو ریکگنائز کیا ہے اس وقت، وہ ان کو بھی بچا لیں گے۔ اگر انہوں نے ایسا نہ کیا، اور اگر انہوں نے یہ صورتحال ایز اٹ از اور انڈر پریشر رہ کر، امریکہ اور اسرائیل کے پریشر میں رہ کر اگر وہ فیصلے ان کے مطابق کرتے چلے گئے، تو سعودی عرب کی جنگ ایران کے ساتھ لازم ہے، جو کہ امریکہ اور اسرائیل چاہتا ہے کہ اس کی جنگ جو ہے وہ ایران کے ساتھ ہو، اور ایران کے جنگ کی صورت کے اندر جو سعودی عرب ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے۔ تباہ و برباد سعودی عرب ہوگا، پھر اس کا خاندان جو جہاں پر محمد بن سلمان کا جو شاہی خاندان ہے وہ تباہی بربادی کے دہانے پہ پہنچ جائیں گے، اور اس کے ساتھ سعودی عرب کے اندر جو مکہ اور مدینے کا جو ٹارگٹ ان کا ہے، وہ جس طرح وہ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ یہ بادشاہت کا جو یہ شاہی خاندان کا جو سلسلہ یہ ختم ہو، اور ایک ایسی وہاں پر جو ہے وہ اس کے اوپر حکومت نازل کر دی جائیں جو کہ جیسے امریکہ اور اسرائیل چاہتا ہے ویسے ہی وہ کریں۔ اس وقت بڑی کریٹیکل کنڈیشن ہے، اور کریٹیکل کنڈیشن کے اندر اس دنیا اسلام کے اندر پاکستان کا ایک بہت بڑا کردار ہے کہ اس وقت پاکستان کے اس کردار کو وہ ایکسیپٹ کریں، اور سعودی عرب کو جس طرح کی اسسٹنس فراہم ہو سکتی ہے اس جنگل سے باہر نکالنے کے لیے، امریکہ اور اسرائیل کے اس پورے ٹریپ سے باہر نکالنے کے لیے، اگر یہ ٹریپ سے باہر نہ نکلا تو اس کا مطلب یوں سمجھے کہ سعودی عرب کے اندر جو مکہ مدینے کی عبادات ہیں اس میں مسلمانوں کو آگے جا کر بہت ساری کمپلیکیشن اور پرابلم کھڑی ہوئی، کیونکہ اگر سعودی عرب تباہ و برباد ہوتا ہے ایران کی جنگ کے ساتھ، کیونکہ اس سے پہلے بھی جو ہے وہ اصل میں بنیادی طور پر یاد ہوگا کہ ایک سعودی عرب کے ایک آئل اینڈ گیس پروجیکٹ کے اوپر اٹیک کیا تھا، یہ بنیادی طور پر یہ ظاہر کیا گیا تھا کہ یہ ایران نے کیا ہے، اور سعودی حکومت کو یہ باور کرایا تھا اسرائیل نے کہ جی امریکہ نے کہ جی آپ کے اوپر اٹیک جو کیا تھا وہ اٹیک ایران نے کیا تھا، لیکن حقیقتاً یہ اٹیک اسرائیل کی طرف سے ہوا تھا، جو کہ ان کے اپنا آئل اینڈ گیس انڈسٹری فیلڈ کے اوپر ہوا تھا، اور اس کا پھر بعد میں جب یہ تحقیق ہوئی اور سارا کچھ ہوا تو میرے خیال میں شاید حکومت سعودی عرب کو اس چیز کا اندازہ ہو گیا کہ ایران اس میں انوالو نہیں ہے۔ اب بھی یہی سیم جنگ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ اسرائیل سعودی عرب کو تباہ کرنا چاہتا ہے، اور اس تباہی کی وجہ سے اس کو تباہ کرنے کے لیے سارے ایسیٹس، ساری ملکیت، جتنی جو کچھ ہے، جتنی انویسٹمنٹ ہے سعودی کی، جتنی بینکوں کے اندر امریکہ کے اندر جو سعودی کے ایسیٹس پڑے ہوئے ہیں، جو ریزروز پڑے ہوئے ہیں، اس کے اوپر ایکچولی امریکہ اور اسرائیل کا قبضہ ایکچولی انہوں نے کرنے کا یہ پورا پلان ہے۔ لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ ان چیزوں کو جو ہے وہ کسی طرح بھی کوئی گنجائش ہے کہ ایران جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ لڑے، اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ مسلم کنٹریز تباہ و برباد کر دیں ایک دوسرے کو لڑ کے۔ ظاہر ہے جس وقت یہ سعودی عرب کے اوپر اٹیک ہوا تو مسلم دنیا بڑھ جائے گی، تقسیم ہو جائے گی، کچھ ایران کو سپورٹ کریں گے اور کچھ پھر سعودی عرب کو سپورٹ کرنے کے جو ہے وہ اس میں کی طرف چلے جائیں گے۔ پاکستان اپنا کردار اس وقت تک تو نیوٹرل رکھ رہا ہے، اور آگے بھی مجھے یہی یقین ہے کہ یہ پاکستان اپنا اسلامک کنٹریز کے پوائنٹ آف ویو سے جو اتنا سینسٹیو میٹر اس وقت کھڑا ہو چکا ہے، اور اس وقت سب سے زیادہ جو اسلامی کنٹریز کو اس ہیلپ کی ضرورت ہے، اس مدد کی ضرورت ہے، انہیں سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ ایک بہت بڑی سازش ہے مسلم دنیا کے لیے، مسلم دنیا کے خلاف اور سعودی عرب کے خلاف، سعودی حکومت کے خلاف۔ محمد بن سلمان کو اس چیز کا سمجھنا چاہیے کہ یہ جتنا پریشر، جتنی وہ بلیک میلنگ ہوگی یا سمجھتے ہیں وہ بلیک میل ہو رہے ہیں، اگر انہوں نے جرت مندانہ اقدام نہ کیا اور جرت کے ساتھ اس جنگل سے نہ نکلے اور اس اسٹیپ سے نہ نکلے تو وہ حکومت کو بھی تباہ کر برباد کر بیٹھیں گے اپنی، اور سعودی عرب کو بھی تباہ و برباد کر بیٹھیں گے۔ یہ اس وقت ایران کو بھی سمجھنا سوچنا چاہیے کہ یہ کسی طرح بھی یہ پلان جو ہے وہ کسی طرح بھی اس کی فیور میں نہیں ہے، اور اسے بھی کمزور کرنے کی یہ صورتحال اختیار ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ میں بالکل کنفرم کہہ رہا ہوں کہ ایران کی جنگ اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ نہیں ہوگی، بلکہ امریکہ اور اسرائیل یہ جنگ ایران اور سعودی عرب کے ساتھ کرائیں گے تاکہ سعودی عرب کو تباہ و برباد کر دیں، اور اس کی جتنی بھی مال و ملکیت ہے اور حکومت کو تباہ و برباد کر دیں اور مال و ملکیت پہ قبضہ کر لیں، اور پھر اس کے آئل ریزروز کے اوپر قبضہ کر کے یہ سارا کچھ پلان، کیونکہ ایران کے پاس تو ایسا کچھ ہے سچ نہیں ہے کہ جو ایران سے ان کو اسرائیل اور امریکہ کو ملے گا۔ بنیادی طور پہ جو کچھ ملنا ہے وہ سعودی عرب کی تباہ و بربادی سے ہی جو کچھ حاصل ہونا ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کو حاصل ہوگا۔
تو لہٰذا اس وقت پاکستان گورنمنٹ بہت ہی زیادہ ان کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے مسلم امہ کے حوالے سے کہ وہ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنا پلان جو امریکہ اور اسرائیل نے جو جال بچھایا ہے ایک جال بچھا کر جو ہے سعودی عرب کو ٹریپ کرنے کے خاطر اور تباہ و برباد کرنے کی خاطر، اس وقت مسلم امہ کی خاطر، مکہ مدینہ کی خاطر پاکستان کی گورنمنٹ اور پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی فوج کو چاہیے کہ وہ بھرپور طریقے سے اس چنگل سے ان کو آزاد کرائیں اور انہیں ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے کی کوشش کریں اور متحد کر کے اس جو سازش ہے، ایک صہیونی کی سازش ہے جو امریکہ اور اسرائیل کی سازش ہے، اس سازش سے سعودی عرب کو نکالیں اور ایران کو نکالیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، مسلمانوں کو اللہ پاک اپنے امان میں رکھے اور اللہ پاک سعودی عرب کی اور مکہ مدینہ کی حفاظت کرے، اور جو جال بنا گیا ہے اس جال سے اللہ پاک یہودیوں اور جو امریکہ کی سازش ہے اس سے نکلنے کی اللہ پاک ہمیں ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے السلام علیکم۔